مدینے والا سونا رسول اعظم سونا عرش حق ہے مسجد ندی رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بھکتی کا کونین میں نعمت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ رسول اللہ کی تجھ سے جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو تجھ سے جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی باروی والا سونا مدینے والا سونا باروی والا سونا رسول پاک سونا مدینے والا سونا مدینے والا سونا حسن تھبم کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بندے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سنت مہتاب کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنی کھایا کی پلٹ دے دنیا کی اے شان ان کے غلاموں کی اے شان ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا اے شان ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا یہاں سے بس تیسرے لائٹ سے اتنا ہی ایسے لگ رہا ہے کہ یہ لوگ محفل میں جمع ہیں اور پیچھے والے